बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। महतरम नाज़रीन और सामईन, सूरह रहमान कुरान करीम की एक खूबसूरत और अजीम सूरत है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर जो करम किए हैं और नेमतें अता फरमाई हैं उन पर शुक्र अदा करने का हुक्म दिया है। एक ही आयत फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान को 31 बार अल्लाह ने इरशाद फरमाया। और हदीस से साबित है कि जो शख्स इस सूरत की तिलावत करेगा क़यामत के दिन उसका चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह चमकेगा। और इसी तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि आपने फरमाया कि हर चीज़ के लिए हुस्न है और कुरान का हुस्न सूरतुर रहमान है। तो महतरम नाज़रीन, सूरह रहमान के मुताल्लिक एक सवाल किया जाता है कि क्या सूरतुर रहमान में तमाम बीमारियों का हल या इलाज मौजूद है? तो इसका जवाब है जी हाँ। कुरान पाक का हर लफ्ज़ शिफा है। बाज़ अमली तजुर्बों से भी साबित हो चुका है कि कायनात में किसी भी फ़र्द को किसी किस्म का कोई आर्ज़ा लाहिक हो, कोई जहनी उलझन या कोई क़ल्बी बेचैनी हो, काला पीला जादू हो या जिन आसेब का साया, सूरतुर रहमान हर ऐसी तकलीफ, बदबख्ती और नहूसत के लिए तीर बहदफ है। याद रखिए, अर्रहमान अल्लाह अज़्ज़ा वजल की सिफत ख़ास है जो बहैसियत रहमान तमाम इंसानों को, चाहे वो किसी मजहब, फ़िरक़े या किरदार के मालिक हों, सब पर यकसा मेहरबान है। कोई इस बात को तस्लीम करे न करे, कोई अच्छे काम करता हो या बुरे, उस पाक ज़ात की मेहरबानियाँ सब के लिए यकसा है। जिस्मानी बीमारी बहुत छोटी चीज़ है, असल बीमारी सोच की है। मनफी सोच या ख्यालात के रद्द अमल से जन्म लेने वाली ये बीमारियां जिस्म को दीमक की तरह चाट जाती हैं। इसीलिए इस मनफी सोच को मुस्बत सोच के पाकीज़ा जज्बों के ज़रिए ही ख़त्म किया जा सकता है। तो महतरम नाज़रीन, आज हम सूरह रहमान पढ़ने के कुछ ऐसे मुशाहिदात पर मबनी आमाल बताएंगे जिसका फ़ायदा फौरी हासिल होता है, और साथ ही ख़ास तौर से सूरह रहमान का अजीब कमालात का ऐसा अमल बताएंगे जिसमें दुनिया की हर रूहानी और जिस्मानी मसाइल का हल मौजूद है। तो आज की दिलचस्प वीडियो को बाकायदा शुरू करने से पहले उन सब से दरख्वास्त है जो इस्लामी मालूमात में दिलचस्पी रखते हैं और इस पुरफितन दौर में अपनी इस्लाह के ख्वाह हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल ज़रूर दबा दें ताकि बर वक्त नोटिफिकेशन मिलती रहा करे। जज़ाकल्लाहु खैर। तो माज़िज़ नाज़रीन, यूँ तो सूरह रहमान पढ़ने के बहुत सारे फ़ायदे मौजूद हैं जो दर्ज झेल मुशाहिदात पर मबनी हैं। तजुर्बा किया गया है कि सूरह रहमान की हर आयत सुनने के साथ उसके जिस्म के अंदर एक हरारत पैदा होना शुरू हो जाती है, और जब सूरह रहमान की तिलावत सुनने के बाद वो आधा गिलास पानी पीता है तो वो इस तरह महसूस करता है कि जिस तरह अंगारों के ऊपर पानी डाला जाता है। मेडिकल साइंस हेपेटाइटिस के अमराज से मुतालिक मायूसी का शिकार हो चुकी है। दुनिया में इस वक्त हेपेटाइटिस के मर्ज में मुब्तला मरीजों की रजिस्टर्ड तादाद कमो बेश 40 करोड़ हो चुकी है। ऐसे में मेडिकल साइंस की बेबसी इंसानी जहन और मुआशरे की तबाही का पैगाम दे रही है, मगर सूरह रहमान के सुनने से ये मर्ज चंद ही दिनों में वजूद से ऐसे गायब हो जाता है जैसे कभी इसका नामो निशान ही ना था। इसी तरह सूरह रहमान के इन मुशाहिदों का जब नॉर्वे में पता चला तो नॉर्वे ओस्लो से प्राइम टीवी से ये प्रोग्राम पूरी दुनिया में दिखाया गया, और सूरह रहमान के प्रोग्राम की इफादियत ने पूरी दुनिया को चौंका दिया। उन्होंने कहा कि जो लोग दुखी,
الجھن یا ذہنی کرب میں مبتلا ہوں وہ سورہ رحمان کی تلاوت دن میں 3 مرتبہ متواتر 7 دن تک سنیں۔ تمام بیماریوں کا علاج قرآن کی آیات میں موجود ہے۔ اگر ہم ان آیات کو غور سے سنیں، اس کے ذریعے کینسر، فالج، شوگر، ہارٹ اٹیک اور دوسرے بے شمار امراض کا علاج اب تک کیا جا چکا ہے۔ یہی نہیں بلکہ جو شخص سورہ رحمان روزانہ 1 مرتبہ پڑھنے کی عادت بنا لے تو اس کی برکت سے گھر میں برکتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں، رزق کی تنگی دور ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور اگر کسی پر جادو یا بری تعویذوں کا اثر ہو تو وہ دور ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اسی طرح اگر کسی پر جنات کا اثر ہو تو وہ بھی زائل ہونے لگ جاتا ہے، اور اگر ایسا بیمار ہو کہ ہر دوا بے اثر نظر آتی ہو تو اس کو شفا ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح لکھا ہے کہ اگر کسی بچے کو چیچک ہو گئی ہو تو سورہ رحمان کو دم کرنے سے اس کو فائدہ ہو جاتا ہے، اور اسی طرح کوئی شدید حاجت میں مبتلا ہو تو سورہ رحمان کی تلاوت کرنے سے اس کی وہ شدید حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ تو محترم ناظرین، اب ہم سورہ رحمان کا عجیب کمالات کا عمل آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں۔ وہ عمل کچھ یوں ہے کہ ایک آپ نے گھڑا لے لینا ہے، اگر گھڑا نہیں ہے تو پانی کی بوتل آپ لے لیں، اور 41 دفعہ سورہ رحمان اور 41 دفعہ ہی سورہ تغابن پڑھ کر اب آپ نے اس پانی پر دم کر لینا ہے۔ زندگی بھر کے لیے یہ پانی کافی رہے گا۔ پڑھنا بھی آپ نے زندگی میں ایک ہی دفعہ ہے، اور ایک نشست میں 3-4 افراد مل کر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، اور اگر ایک فرد پڑھے تو 3-4 دن میں بھی اس کو پڑھا جا سکتا ہے۔ تو جتنا آپ پڑھتے جائیں اسے پانی پر بھی ساتھ ساتھ پھونک مارتے جائیں، اور یہ پانی استعمال بھی کرتے جائیں، اور اسے آپ ساتھ ساتھ بڑھاتے بھی جائیں۔ اگر ہو سکے تو ایک دفعہ سورہ رحمان اور سورہ تغابن روزانہ اس پانی پر پڑھ کر پھونک دیا کریں۔ کھانا پکانے، چائے بنانے، سالن بنانے، آٹا گوندنے میں استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس پانی سے نہانا بالکل نہیں ہے۔ جادو، جنات، دل کے مریض، فالج کے مریض، آنکھیں اندھی ہو گئی ہوں تو ان سب بیماریوں کے لیے عجیب کمال کا عمل ہے۔ سورہ تغابن اور سورہ رحمان کے اس عمل سے کوئی مریض نہیں جو ٹھیک نہ ہوا ہو۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے 7 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اور یا حفیظو یہ 11 دفعہ پڑھ کر خود پر حفاظت کا لاک لگا لیں، اور پھر آپ اس عمل کو کرنا شروع کریں، تو انشاءاللہ آپ کے جتنے بھی روحانی اور جسمانی مسائل ہوں گے اس پانی پینے سے آہستہ آہستہ دور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو محترم ناظرین، اگر ہم دین کے قریب آ جائیں اور اللہ کو یاد کر کے اس کی ہدایات پر عمل کریں تو ہمارے بہت سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ یقیناً قرآن پاک میں ہماری ہر مشکل اور مسئلے کا حل چھپا ہوا ہے۔ ہم کوشش کریں کہ اپنے دین اور قرآن کو جانیں تو یقیناً ہمارے لیے یہ عمل باعث نجات ہوگا۔ سورہ رحمان کی جو افادیت ہم نے بیان کی ہے، پہلے مجھے بھی اس کا یقین نہ تھا، لیکن جب مجھے بیماروں اور ان تمام لا علاج مریضوں کے حوالے سے معلوم چلا تو میرا وسوسہ اس یقین میں بدل گیا کہ قرآن ہدایت ہی نہیں بلکہ شفا بھی ہے۔ ہم چونکہ بھٹکے ہوئے ہیں اس لیے ریسرچ نہیں کرتے، ورنہ ہم آج جن شدید مشکلات کا شکار ہیں اس سے آسانی سے نکل سکتے ہیں، اور اس سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ہم نہایت اخلاص کے ساتھ قرآن پر ریسرچ کریں اور اس سے سیکھیں کہ اللہ تعالی نے ہمارے لیے اس میں
کیا کیا خزانے چھپائے ہیں، اور یہ ہم پر آیا ہو گئے تو شاید ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنور جائیں۔ تو محترم ناظرین، امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے پر دل سے ویڈیو کو ضرور لائک کر دیجیے گا اور کمنٹس میں اپنے خیالات اور رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ تو دیجیے مجھے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔